السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي لا نحصي ثناءً عليه وهو كما أثنى على نفسه، أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، میرے محترم بھائیو اور دوستو، انسانی زندگی بہت دفعہ اجڑی، بہت دفعہ آباد ہوئی. اس دھرتی نے بڑے نوحے بھی سنے ہیں اور نغمے بھی سنے ہیں، دکھ درد بھری داستانوں پر بھی گواہ ہے، اور عروج اور غفلت اور تکبر کے سیاہ مناظر بھی اس کی نظروں سے گزرے ہیں. میرے اللہ کا فرمان ہے، وَكَمْ أَهْلَكْنَا مِنَ الْقُرُونِ مِنْ بَعْدِ نُوحٍ، کتنی شہروں کو تیرے رب نے تباہ و برباد کر دیا، ہلاک کر دیا. وَكَمْ قَصَمْنَا مِنْ قَرْيَةٍ، کتنی شہر ایسے تھے جنہیں تیرے اللہ نے چکی میں پیسا، جیسے دانے کو پیسا جاتا. وَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ، بے شمار شہر، قومیں، ملک، کیا ہوا کہ ہلاک ہوئے؟ یہ زمین آسمان اس پر گواہ ہے کہ انسان بہت دفعہ اجڑا ہے اور بہت دفعہ آباد ہوا ہے. کیا یہ کوئی اتفاقی حادثہ ہے کہ آبادیاں وجود میں آتی ہیں اور اس کے ساتھ بربادیوں میں وہ گم ہو جاتی ہیں؟ یہ کوئی کائناتی تصرف ہے یا اس کے پیچھے کوئی قانون ہے، کوئی ضابطہ ہے، اس کے پیچھے کوئی طاقت ہے جہاں سے فیصلے ہوتے ہیں آباد ہونے کے، برباد ہونے کے؟ تو انسانی علم اس بارے میں خاموش ہے. انسان تو اتنا ہی کہتا ہے، زلزلہ آیا اور شہر زمین میں دھنس گیا، سمندر کی موج اٹھی اور اس کا نام رکھ دیا اور اتنے لوگ پانی میں بہ گئے، بارشیں بند ہو گئیں اور زمین صحرا بن گئی، زمین کا پانی خشک ہو گیا اور سبزے صحراؤں میں بدل گئے. فلاں ظالم چڑھ دوڑا اور اس نے سارے شہر کو آگ لگا دی. یہ دیکھنے میں اتنا ہی انسان دیکھ سکتا ہے، اس کے پیچھے اسے نظر نہیں آتا ہے. تو کیا یہ ایک اتفاقی حادثہ ہے یا اندھا قانون ہے یا اس کے پیچھے کوئی نظم و ضبط ہے؟ تو وہ انسان بطور انسان سمجھنے سے قاصر ہے، تو اسے اللہ کی طرف لوٹنا پڑتا ہے جو اس جہان کا بنانے والا ہے، کہ اس کائنات میں کوئی چیز اتفاق سے نہیں ہوتی. ایک حدیث پڑھی تھی، اللہ تعالیٰ نے ایک نبی سے فرمایا، جب تیرے بدن پر مکھی بیٹھتی ہے نا تو وہ بھی تیرے رب کا امر ہی ہوتا ہے. تو یہاں تو مکھی بھی اتفاق سے نہیں بیٹھتی، تو قوموں کے عروج و زوال اور عزت اور ذلت، آبادی اور بربادی، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اور پھر قرآن پاک میں اشارہ ہے، ما تسقط من ورقۃ الا یعلمها، دنیا میں کتنے درخت ہیں اور ان پر سے روزانہ کتنے پتے گرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے جہاں کوئی پتا گرتا ہے تیرا اللہ اسے جانتا ہے. اس آیت میں اشارہ ہے کہ اس کا گرنا بھی اللہ کے امر کا پابند ہے، وہ اپنی طاقت سے نہ جڑا ہوا ہے،
نہ گرتا ہے نہ وہ بکھرتا ہے نہ وہ رنگ بدلتا ہے. ولا حبۃ فی ظلمات الارض ولا رطب ولا یابس الا فی کتاب مبین. ایک دانہ زمین کی ظلمتوں میں چھپا ہوا کن مراحل سے گزر رہا ہے, کب پھٹے گا, کب کونپل نکلے گی, کب جڑ نیچے جائے گی, اس دانے میں سے کیا نکلے گا, یہ کتنی ہائٹ پر جائے گا, اس سے کتنی شاخیں نکلیں گی, اس پر کتنے پھول کھلیں گے, ان پر کتنا بور لگے گا, اس بور میں سے دانہ کتنا بنے گا, اس دانے میں سے پھل کتنا بنے گا, وہ پھل طوطے کوے کتنا کھائیں گے اور انسان کتنا کھائے گا, کہاں کا کھائے گا, اس میں چینٹیوں کا کتنا حصہ ہے اور اس میں باقی مخلوقات کا کتنا حصہ ہے اور کتنا ویسے گل سڑ کے ضائع ہونے والا ہے. ولا حبت, ان کے اندر یہ ساری تاریخ موجود ہے کہ صرف دانا نہیں, دانا جتنی شکلیں بدلے گا اس ہر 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 شکل پر ایک بہت بڑا بادشاہ ہے جس کا نام اللہ ہے, اس کا قبضہ ہے اور اس کا تصرف ہے اور اس کے بغیر کچھ نہیں ہو رہا. ولا رتب ولا یابس, کائنات میں جہاں جو ہو رہا ہے, یہ ہمیں قرآن نے خبر دی ہے کہ اس کے پیچھے ایک طاقتور اللہ ہے جو یہ اعلان کرتا ہے, یمسک السماوات والارض, زمین اور آسمان کو کس نے تھاما ہوا ہے, چونکہ یہ ایک کائنات کا حیرت ناک واقعہ ہے, حیرت ناک کہ آپ کی زمین خلا میں ہے, اس کو تھامنے روکنے کے لیے کوئی چیز نہیں ہے, اور یہ 66,000 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے بھاگ رہی ہے اور 1,000 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے گھوم رہی ہے. یہ لٹو کی طرح گھومتی ہے اور تیز رفتار سواری کی طرح دوڑتی ہے اور اپنے مدار سے نہ ایک انچ ادھر ہوتی ہے نہ ادھر ہوتی ہے. آپ اپنے ہاتھ میں سٹیرنگ پکڑا ہوتا ہے, کبھی آپ کی گاڑی ادھر ہو جاتی ہے کبھی ادھر ہو جاتی ہے, اور 7, 8, 10, 15, 20 فٹ کی گاڑی ہے اور اس کے 4 ٹائر بھی ہیں اور ایک سڑک بھی ہے, لیکن کبھی آپ ادھر ہو رہے ہوتے ہیں کبھی ادھر ہو رہے ہوتے ہیں, کبھی تیز ہو رہے ہوتے ہیں کبھی سست ہو رہے ہوتے ہیں, تو 24,000 کلومیٹر کا گیند ہے اور وہ 66,000 کلومیٹر فی گھنٹہ کے رفتار سے دوڑتا ہے, 1,000 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے گھومتا ہے. ان دیکھی راہیں ہیں, لا محدود خلا ہے, کوئی بیچ میں واسطہ رابطہ نظر نہیں آ رہا ہے. تو کون سی طاقت ہے جو اس کو اس کی راہوں پر ہی گھما, اور یہ سورج کے گرد گھومتی ہے, گھومتی ہے 19.5 کروڑ میل کا دائرہ یہ سورج کے گرد ایسے بناتی ہے, 19.5 کروڑ میل کے دائرے میں یہ یوں گھومتی, اور سورج بھی بھاگ رہا ہے, یہ سورج کو چھوڑتی بھی نہیں اور اس کے قریب بھی نہیں ہوتی, اس سے دور بھی نہیں ہوتی, یہ چھوڑ دے تو یہ گم ہو جائے, یہ قریب ہو جائے تو یہ جل جائے, یہ دور ہو جائے تو یہ ٹھنڈی ہو کے ہمیں بھی برف بنا دے, خود بھی برف بن جائے, نزدیک ہو جائے تو خود بھی آگ پکڑ لے ہمیں بھی جلا دے, اور اس سے دور ہو جائے تو اندھیروں میں گم ہو کر ہمیں بھی ختم کر دے خود بھی ختم ہو جائے. تو ایک فاصلے پر اس کو باندھنا, ایک فاصلے پر اسے روکنا, اسے دوڑانا, اسے گھمانا, اسے چلانا, یہ کون کر رہا ہے, یہ کیسے ہو رہا ہے؟ سر پٹخ پٹخ کے مر گئے تھک گئے, وہ اللہ کو ماننے کے لیے تیار نہیں. اللہ کو مانے تو سر جھکانا پڑتا ہے, اور طبیعت میں فرعونیت ہے اور تکبر ہے, اللہ کو مانیں گے تو سر جھکانا پڑے گا, سر جھکانے کے لیے طبیعت آمادہ نہیں ہے. تو وہ اب یہ نہیں کہہ سکتے جو ایک ڈارون تھیوری تھی کہ یہ اتفاق سے سب ہو رہا ہے, یہ اپنے آپ ہو رہا ہے, اس کو انسانی علم نے غلط قرار دے دیا ہے کہ دنیا میں اس سے بڑا جھوٹ کوئی نہیں ہے کہ یہ سب کچھ خود بخود ہو رہا ہے, یہ ناممکن. تو پھر یہ کون کر رہا ہے؟ یہاں آتا ہے اللہ. جب اللہ آتا ہے تو لا الہ الا اللہ آتا ہے, جب لا الہ الا اللہ آتا ہے تو محمد الرسول اللہ آتا ہے, جب محمد الرسول اللہ آتا ہے تو اپنی مرضی ختم ہوتی ہے,
اور کسی کے آگے سر جھکانے کا اعلان ہوتا ہے، یہاں آ کر وہ کہتے باغی ہیں، طبیعت میں بغاوت ہے، وہ سر جھکانے کے لیے تیار نہیں ہے، تو کہتے ہیں یہ فطرت کر رہی ہے، یہ نیچر کر رہی ہے، یہ یہاں تک آئے ہیں، نیچر فطرت، نیچر ہم نے کہا فطرت، اور اللہ نے کہا اللہ، یہ کرنے والا اللہ ہے، سر جھکا لو نہیں تو بڑا ذلت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یعلمون ظاہرا من الحیاۃ الدنیا، انہیں صرف دنیا کی زندگی کا پتہ ہے، وہم عن الاخرتہم غافلون، آخرت کے بارے میں یہ کچھ نہیں جانتے، بیچارے دیوانے ہیں۔ تو میرے بھائیو، یہ ایک اللہ کا اعلان ہے کہ زمین کو آسمان کو اللہ نے روکا ہوا ہے، اللہ نے روکا ہوا ہے، یوم سے کچھ سماوات والارض، زمین آسمان کو روکا، اور یتنزل الامر بینہن، زمین سے لے کر آسمان، آسمان سے لے کر زمین، ہر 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 آسمان کو اللہ نے پکڑا اور جکڑا۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے اللہ الذی خلق سبع سماوات، اللہ کون ہے کہ جس نے سات آسمان بنائے، ومن الارض مثلہن، جس نے سات زمینیں بھی بنائیں، اس زمین کے علاوہ باقی چھ زمینیں کون سی ہیں، کہاں ہیں؟ انسان اتنا ڈھونڈ چکا، اتنا دیکھ چکا، پر چھ زمینوں کا پتہ نہیں لگا سکا، اس نے اتنا کچھ دیکھ لیا ہے، اتنا اپنی آنکھوں سے آلات کے واسطے سے اتنا دیکھ لیا ہے کہ صرف دیکھے ہوئے کو، صرف دیکھے ہوئے کو اگر گنا جائے، گنتی کی جائے، تو گنتی کرنے کے لیے 300 کھرب سال کی ضرورت ہے، 300 کھرب سال کی ضرورت ہے، صرف 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، صرف اس کو گنتی کرنے کے لیے، جتنا دیکھا اور جتنا محسوس کیا، کہیں محسوس بھی کیا، کہیں دیکھا ہے۔ میرے قرآن، میرے اللہ کا اعلان ہے کہ میں نے 7 زمینیں بھی بنائی ہیں، 7 آسمان بنائے ہیں، وَمِنَ الْأَرْضِ مِثْلَهُنَّ، 7 زمینیں بنائی ہیں، یہ 7 زمینیں یہ نہیں جو تمہارے 7 براعظم ہیں، یہ تو ایک زمین ہے، یہ ایک زمین ہے، اور اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے میں نے ایسی 6 اور بنائی ہیں۔ کہاں ہیں انسانی علم؟ ساری افلاک کا جہاں تک دیکھ سکا ہے، ان 6 زمینوں کا پتہ نہیں لگا سکا، وہ میرے اللہ کے غیبی علم کے خزانوں میں ہے، وہاں کیا نظام ہے، کیا نہیں ہے، وہ اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ وما يعلم جنود ربك الا هو ولله غيب السماوات والارض، وہ غیب اور غیب کے خزانے، وہ سب میرے اللہ کے سامنے، اللہ کی نظر کے سامنے، انسان کا علم 6 زمینیں اور نہیں تلاش کر سکا۔ تو لوگوں نے کہا یہی 7 زمینیں وہ ہیں جو اللہ نے 7 بنائے، نہیں، یہ ایک زمین ہے، یہ ایک زمین کے چند ٹکڑے ہیں، ایسی 6 اور ہیں، اور ان سب پر اللہ تعالیٰ کہتا ہے تیرے اللہ کی حکمرانی ہے۔ وأوحى في كل سماء أمرها، اللہ نے ہر آسمان کو الگ حکم دیا، يتنزل الأمر بينهن، 7 زمینوں کو الگ امر کیا، آسمانوں کو الگ امر کیا، چاند ستاروں سیاروں کو الگ حکم سنائے، اور دن اور رات کو الگ حکم سنائے، ہر چیز کو اللہ نے اپنی قدرت کے ساتھ، اپنے امر کے ساتھ باندھ کے اپنا غلام بنایا، وہ برستی ہوئی بارش ہو، وہ چلتی ہوئی ہوا ہو، وہ اٹھتا ہوا بگولا ہو، یا وہ آنے والا بادل ہو، یا وہ سیاہ کالے پہاڑ ہوں، یا سرسبز سبز پوش پہاڑ ہوں، یا پہاڑوں پہ جمی ہوئی برف ہو، یا ان سے پگھلتا ہوا پانی ہو، یا زمین کی رگوں سے چشموں کی شکل میں ابلتا ہوا پانی ہو، یا آبشاروں کی شکل میں گرتا ہوا پانی ہو، یا وہ سمندروں میں گر کر کڑوا ہو جانے والا پانی ہو، یا وہ دریاؤں کی شکل میں میٹھا ہو کر بہنے والا پانی ہو، یا وہ زمین کی رگوں میں آرام کر کے، سکون کر کے بیٹھا ہوا پانی ہو، جسے تم کنویں سے نکالو اور ویل سے نکالو اور اپنے پمپ سے نکالو، ان تمام شکلوں میں، ہر ہر صورت میں، پیچھے اللہ کا اعلان ہے کہ یہ سب کچھ للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، یہ سب کچھ اللہ کا ہے، اور سب کچھ اللہ کا بنایا ہوا ہے، اور سب کچھ اللہ کے قبضہ قدرت میں ہے، اس کا اس میں کوئی شریک بھی ہے جس سے مشورہ لیتا ہو، جس سے پوچھ کے چلتا ہو، تو میرا اللہ کہتا ہے اللہ الصمد، اللہ الصمد، وہ صمد ہے جو مشورے کا محتاج نہیں، وہ صمد ہے جو مشیر کا محتاج نہیں، وہ صمد ہے جو کسی وزیر کا محتاج نہیں، وہ صمد ہے جو کسی پولیس فوج کا محتاج نہیں، وہ صمد ہے جو کسی مددگار کا محتاج نہیں، وہ صمد ہے جو کسی لشکروں کا محتاج نہیں، وہ صمد ہے جو کسی کے علم کا محتاج نہیں۔
وہ سمد ہے اس نظام کے چلانے میں، سمد اس سارے نظام کو قابو رکھنے میں، سمد بنانے میں، سمد چلانے میں، سمد مٹانے میں، سمد پہاڑوں میں سختی رکھی، پوچھ کوئی نہیں سکتا، لوہے کو سخت کیا، پوچھ کوئی نہیں سکتا، روئی کو نرم کیا، کوئی نہیں پوچھ سکتا، سانپ میں زہر رکھا، کوئی نہیں پوچھ سکتا، یہ سب کچھ اللہ کے قبضہ اور قدرت میں ہے۔ تو جب یہ سب کچھ اللہ کا ہے تو اس میں جو کچھ ہوگا وہ کیسے اللہ کی مرضی کے بغیر ہو سکتا ہے؟ جب زمین کا چپا چپا نہیں، ذرہ ذرہ اللہ کا پابند ہو، جب ہوا نہیں، ہوا کا جھونکا نہیں، جھونکے کی ایک ہلکی سی سرسراہٹ بھی اللہ کے امر کی پابند ہو، جب چار پاؤں پہ چلنے والوں کا ایک ایک بال اللہ کے امر کا تحت جکڑا ہوا ہو، اور جب آسمان پہ اڑنے والے بادلوں کا ایک ایک ٹکڑا، ٹکڑے کا ایک ایک چھوٹا سا ذرہ بھی اللہ کے امر کا پابند اور محتاج ہو، جب گرنے والی بارش، بارش کا قطرہ، قطرے کا ایک ذرہ اللہ کی قدرت کا محتاج ہو، جب سمندر سے اڑنے والے بخارات اور ہوا میں پھیل جانے والے بخارات ان کا ایک ایک ذرہ جب اللہ کا محتاج ہو، جب انسان کا مٹی میں ہونا اللہ کے امر کے تابع ہو، غذا میں بدلنا اللہ کے امر کے تابع ہو، نطفے میں بدلنا اللہ کے امر کے تابع ہو، مرد عورت کے پانی کا ملنا اللہ کے امر کے تابع ہو، پھر ماں کے پیٹ میں قرار پکڑنا اللہ کے امر کے تابع ہو، پھر اسے جونک کی شکل میں تبدیل ہونا اللہ کے امر کے تابع ہو، پھر اسے لوتھڑے کی شکل میں تبدیل ہونا اللہ کے امر کے تابع ہو، پھر اس پر آنکھوں کا بننا، ناک نتھنوں مسوڑوں جبڑوں کا بننا اللہ کے امر کے تابع ہو، پھر اس میں دل، دماغ اور کلیجہ اور آنتیں اور خون اور رگیں اور ہڈیاں اور جوڑ اور سارے ایک ایک بال، ایک ایک کھال کا ذرہ جب اللہ کے امر کے تابع ہو، جب اس میں روح کا پڑنا اللہ کے امر کے تابع ہو، ماں کے پیٹ سے باہر نکلنا اللہ کے امر کے تابع ہو، ماں کی چھاتیوں سے دودھ کا نکلنا جب اللہ کے امر کے تابع ہو، ماں اور باپ کے دل میں محبت کا ڈال دینا جب اللہ ہی کا امر اور ارادہ ہو، اللہ ماں باپ کے دل سے محبت کھینچ لے تو ماں باپ اولاد کے دشمن بن جاتے ہیں، یہ محبتیں اللہ ڈالتا ہے، یہ نفرتیں اللہ ڈالتا ہے، یہ محبتیں اور نفرتوں کے سلسلے آسمان سے اتارے جاتے ہیں، جب اس کا پروان چڑھنا، ماں میں طاقت ہے کہ بچے کا قد بڑھائے، ماں میں طاقت ہے کہ بچے کو کے منہ میں غذا ڈال سکے، بچے میں طاقت ہے کہ پیٹ میں جانے والی غذا کو ہضم کر سکے، پھر قد بڑھ سکے، پھر آنکھ دیکھ سکے، پھر کان سن سکے، جب وہ نطفے سے مختلف مرحلوں میں چلتا چلتا ہر مرحلے میں اللہ کا غلام ہے، اللہ کے تابع ہے، تو اس پر جو کچھ آنے والا ہے، اس کے ساتھ جو کچھ ہونے والا ہے، کبھی عزت کے روپ میں، کبھی ذلت کی پستیوں میں، کبھی عروج کی چوٹیوں پر، اور کبھی زوال کے گڑھوں میں، کبھی محبت کے چمن میں، کبھی نفرت کی آگ میں، اور کبھی برکتوں کے ڈھیر دیکھے، کبھی بے برکتی کی کالی رات دیکھے، کہ پاکستان جیسا زرعی ملک ہو اور کروڑوں ایکڑ آباد زمین ہو اور گندم کے دانے پر لڑائی شروع ہو چکی ہو، یہ اس بات کی نشانی ہے کہ کھیتوں سے نہیں اور غلوں سے نہیں اور حکومتوں سے نہیں، کوئی اوپر اور ہے جو یہ نظام چلا رہا ہے۔ تو جب کائنات کا ذرہ بھی غلام اور اس کا پہاڑ بھی غلام، کرن بھی غلام، آفتاب بھی غلام، مچھر بھی غلام، جبریل بھی غلام، دھرتی بھی غلام، سات آسمان بھی غلام، چاند، ستارے، سیارے بھی غلام، ایسے ہی میں بھی غلام، آپ بھی غلام، بادشاہ بھی حقیر، وزیر بھی حقیر، ملک اور ملک کے چلانے والے بھی فقیر، اور غریب بھی غریب، مالدار بھی غریب، اور شہنشاہ بھی غریب۔ شہنشاہ تو ویسے ہی اللہ کے سوا کوئی نہیں، شہنشاہ اللہ کے سوا کوئی نہیں، شہنشاہ اللہ کے سوا کوئی نہیں۔ رضا شاہ پہلوی مرحوم نے تاج پوشی، جشن تاج پوشی منایا اور اپنے آپ کو شہنشاہ کا ٹائٹل دیا، اللہ نے اگلے سال ذلت کا لباس پہنایا اور اسے ملک میں رہنا نصیب نہیں ہوا، اور دھرتی اس پہ تنگ کر دی، اور وہ سادات کی اللہ بخشش کرے، اس نے اس کو ٹھکانا دیا، اور غربت میں جا کر غریب الوطنی میں چند آدمی جنازہ پڑھنے کو نصیب ہوئے، اور ایک کونے میں جا کر اس کی قبر بنا دی گئی کہ یہاں شہنشاہ صرف اللہ ہے اللہ۔ دو بادشاہوں نے عباسی خلفاء 35 آئے ہیں، ان میں دو بادشاہوں نے اپنا نام عبد القاہر، القاہر،
قاہر باللہ، القاہر رکھا، القاہر اللہ کی صفات میں ایک صفت ہے قاہر، قاہر کا مطلب ہے غالب آنے والا، چھا جانے والا، غصے کا معنی نہیں ہے، چھا جانے والا، غالب آ جانے والا، دو نے اپنا نام رکھا، دو نے، القاہر القاہر، دونوں کو اللہ نے تخت سے اتارا اور ان کی آنکھوں میں گرم سلائیاں پھیری دشمنوں نے اور ان کو اندھا کر کے تڑپتا چھوڑ دیا اور وہ سسک سسک کے مر گئے کہ پاگل دیوانے، قاہر صرف اللہ ہے، قاہر صرف اللہ ہے، قاہر صرف اللہ ہے۔ ابو جعفر منصور نے محل بنایا اور اس کا نام رکھا قصر الخلد، خلد، خلد تو جنت کا نام ہے، خلد، خلد کا کیا مطلب ہے؟ ہمیشہ رہنے کی جگہ، دار الخلد، ہمیشہ رہنے کی جگہ، تو خلد جنت ہے۔ اس نے دنیا میں شہنشاہی کے غرور میں قصر خلد بنایا، ہمیشہ کا گھر، جس دن وہ گھر مکمل ہو گیا اور اس میں منتقل ہونے کا اعلان ہوا، ابو جعفر بیٹھے بیٹھے گر کے مر گیا، اس کی چھت تلے وہ ایک پل بھی نہیں بیٹھ سکا، رات گزارنا نہیں کہہ رہا ہوں، ایک پل اس کی چھت تلے اللہ نے اسے نہیں بیٹھنے دیا کہ بے وقوف دیوانے، میں نے دنیا کو مچھر کا پر بنایا، دھوکے کا گھر بنایا، مکڑی کا جالہ بنایا، مٹ جانے والی متاع بنایا، تو دیوانہ یہاں جنت کے نام رکھتا ہے، یہ میری جنت کی توہین اور میرے خزانوں کی توہین، تو ایک پل اس گھر کے نیچے نہیں بیٹھ سکتا۔ کہاں موت آئی؟ پہاڑوں میں، طائف کے پہاڑوں میں موت آئی۔ ابو جعفر کی قبر کا نشان نہیں ہے کہ کہاں مرا اور کہاں دفن ہوا۔ میرے بھائیو، جب چاروں طرف میرے اللہ کی بلا شرکت حکمرانی ہے تو میرے اوپر جو حال آیا ہے، کبھی فقر کا، کبھی چیزوں کا مہنگا ہونا، کبھی بے وقوفوں کا حکمران بننا، اور کبھی بازار میں چیزوں کی قیمت اتنا اوپر چلے جانا کہ غریب آدمی کا چولہا ٹھنڈا اور حلال کھانے والا ایک ضرورت پوری کر کے دس پہ پریشان بیٹھا ہوا ہو، اور راستے بے امن ہو جائیں، اور خون سستا ہو جائے، اور امن نام کی چیز اٹھ جائے، اور محبتیں ختم ہو جائیں، باپ بیٹے کی عزت احترام ختم ہو جائے، میاں بیوی کی محبت ختم ہو جائے، کھیتوں میں سے برکت کھینچ لی جائے، بازاروں میں سے برکت کو کھینچ لیا جائے، کیا یہ ایم ہی ہو رہا ہے؟ اپ ہی ہو گیا، چیزیں اپ ہی مہنگی ہو گئی ہیں؟ نہیں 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 نہیں، ایسا نہیں ہے، ایسا نہیں ہے، ایسا نہیں ہے، ہرگز نہیں، ہرگز نہیں، یہاں بھی اللہ ہے، یہاں بھی اللہ ہے، یہاں بھی اللہ ہے، اللہ ہی اللہ ہے، اینما تولوا فثم وجہ اللہ، جدھر دیکھو گے اللہ ہی ہے، جدھر دیکھو گے اللہ ہی ہے، اینما تولوا فثم وجہ اللہ، ہر طرف اللہ، ہر طرف اللہ، زمین ہو، آسمان ہو، مشرق ہو، مغرب ہو، شمال ہو، جنوب ہو، بلا شرکت غیر اللہ، پانچ ارب انسان کی کیا اوقات ہے، کیا حیثیت ہے؟ میرے اللہ نے آسمان پر فرشتے بنائے، ایک ایک فرشتہ، ایک ایک فرشتہ ایسا بڑا ہے کہ ایک فرشتے کا نام ہے صدلوقن، نام سے مراد ہے ایک جنس فرشتوں کی ایسی ہے، ایک قسم، ایک قسم فرشتوں کی ایسی ہے، وہ اپنا انگوٹھا سیدھا کر دے، انگوٹھا، تو آپ اس کے ناخن کے اوپر سات سمندر کا پانی ڈالو تو ایک قطرہ نیچے نہیں گرے گا، ایک قطرہ، ایک قطرہ نیچے نہیں گرے گا۔ یہ میرے اللہ کی ادنا مخلوق ہے، ادنا مخلوق ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، یا اللہ، جب تو نے زمین آسمان سے کہا تھا ایتیا طوعن او کرہا، اے زمین آسمان جھکو میرے سامنے، اور وہ جھک گئے تھے، قال تا اتینا طائعین، اگر زمین آسمان نہ جھکتے تو تو کیا کرتا، کیا کرتا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، میرے پاس ایک جانور ہے، میں اس کو چھوڑتا، ساتوں زمین آسمان کو نگل جاتا، ساتوں آسمان، آسمان اس کی لمبائی چوڑائی کو کون جانے میرے خالق کے سوا۔ تو موسیٰ علیہ السلام حیران پریشان، یا اللہ وہ جانور کدھر ہے؟ کہ میری چراگاہوں میں چر رہا ہے۔ وہ چرال کتنی بڑی ہوگی بھائی، وہ چراگاہ کتنی، جس جانور کا ایک لقمہ سات زمین آسمان ہو اس جانور کے لیے چراگاہ کتنی بڑی ہوگی۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا، یا اللہ این ذلک المرج، وہ چراگاہ کدھر ہے؟ تو اللہ نے کہا، فی علم من علومی، وہ میرے علم کے خزانوں میں ہے، میرے غیبی خزانوں میں ہے۔ تو میرے بھائیو، میرے بھائیو،
ہائے انسانیت اضطراب میں ہے، میں ساری دنیا پھر کے بتا رہا ہوں، چھ بر اعظم پھر کے بتا رہا ہوں، جہاں مالدار ہیں وہاں مصیبتیں اور ہیں، جہاں فقر ہے وہاں مصیبتیں اور ہیں، پوری دنیا اس وقت جہنم کی بھٹی کی طرح دہک رہی ہے، اور ساری دنیا کے انسان وہ زندہ زندہ بکری کی جیسے کھال کھینچی جائے اس قسم کے کرب اور اضطراب میں مبتلا ہیں۔ پیسہ دکھوں کا اور درد کا مداوا نہیں ہے، پیسے سے سکھ نہیں ملتا، پیسے سے رنج دور نہیں ہوتے، ضرورتیں پوری کرنے کا سبب ضرور ہے لیکن یہ اندر کی دنیا کو آباد نہیں کرتا، اندر کی راحتوں کے لیے اندر کے لیے راحت نہیں بنتا۔ یہ اچھی روٹی دلا دے گا، تمہیں اچھا گھر دے دے گا، اچھا بستر دلا دے گا، اچھا قالین لے آؤ گے، اچھی گاڑی لے آؤ گے، بڑے لوگوں سے سلام دعا کرو گے، پر یہ دل یہ دل یہ دل یہ جو اندر ہے، سو بار چمن مہکا سو بار بہار آئی، دنیا کی وہی رونق دل کی وہی تنہائی، یہاں تنہائیوں کے سوا کچھ نہ پاؤ گے، کچھ نہ پاؤ گے، نہیں کوئی پا سکتا۔ تو میرے بھائیو ساری دنیا مسائل کی بھٹی میں جل رہی ہے، اس کے سبب کیا ہے، اس کا سبب کیا ہے؟ تو جب ہم نے قرآن کھولا تو میرے اللہ کا فرمان نظر آیا، میرے اللہ کا فرمان نظر آیا کہ یہ سب کچھ کیوں ہوا، ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، یہ جو تم فساد دیکھ رہے ہو پاکستان میں اور ہندوستان میں اور ایران میں اور توران میں اور ساری دنیا کے ممالک میں، کیا مسلم کیا غیر مسلم، یہ کیوں ہے؟ کہ یہ تمہاری نافرمانی کا نتیجہ ہے، یہ تمہاری نافرمانی کا نتیجہ ہے، یہ تمہارے گناہوں کی واپسی ہے، یہ تمہارے گناہوں کی واپسی ہے، یہ دھرتی میرے اللہ کی ہے، یہ اس پر اللہ کا قبضہ ہے۔ وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ، دیکھو تیرے رب نے زمین کیسے بچھائی، کیوں بچھائی، سجدوں کے لیے کیوں بچھائی، گھر بناؤ کیوں بچھائی، شہر آباد کرو کیوں بچھائی، پانی نکالو کیوں بچھائی، مسجد بناؤ سجدوں سے آباد کرو کیوں بچھائی، اپنی ضرورتیں پوری کرو کیوں بچھائی، اس لیے نہیں کہ یہاں رقص گاہیں تعمیر ہوں، اس لیے نہیں کہ یہاں گھنگرو چھن کے، اس لیے نہیں کہ یہاں جام چھل کے، اس لیے نہیں کہ یہاں آوارہ بدن تھرکتے نظر آئیں، اس لیے نہیں کہ یہاں خون بہے، اس لیے نہیں کہ یہاں محفل موسیقی قائم ہو، اس لیے نہیں کہ یہاں بازاروں کے بازار سود پہ چلے جائیں، جوئے پہ چلے جائیں، سٹے پہ چلے جائیں، جھوٹ پہ چلے جائیں، خیانت پر چلے جائیں، یہ دھرتی اس لیے نہیں تھی، نہیں تھی کہ یہاں زنا ہو، یہاں شراب ہو، یہاں جوا ہو، یہاں جھوٹ ہو، یہاں قتل و غارت ہو، یہاں ناچ گانے کی محفلیں ہوں۔ جب یہ ہوا تو میرے اللہ نے زمین کو کہا میری برکتیں واپس کر، تو زمین اپنی برکتیں واپس لے گئی۔ جہاں غلہ بہت ہے وہاں بھی لوگ ایسا روتے ہیں کہ تم وہ آنسو دیکھ نہیں سکتے۔ میرے بھائیو مسائل اس لیے نہیں پیدا ہوتے کہ وسائل کم ہو گئے، جہاں وسائل بھرپور ہیں ایک سفر کر کے آؤ، ان کے ویران چہرے دیکھو، ان کے اداس چہرے دیکھو، ان کی تھکی ہوئی زندگیاں دیکھو، تو تمہیں اندازہ ہوگا کہ مسئلہ پیسے کی کمی کا نہیں ہے، مسئلہ اور ہے۔ جو میرا اللہ کہہ رہا ہے ظہر الفساد فی البر والبحر، آسمان زمین اور پانی اور زمین خشکی اور تری، سمندر دریا، یہ سب بے برکت کیوں ہوئے جا رہے ہیں؟ یہ تمہارے ہاتھوں کی کمائی ہے، تمہاری نافرمانی کا نتیجہ ہے، اس وجہ سے ہے۔ کیا ہوا کیا ہوا کیا ہوا؟ ضرب اللہ مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة یاتیها رزقها رغدا من كل مكان، میرے اللہ نے کہا تمہیں ایک ملک کا حال سنو، یا یوں کہو میرے اللہ نے کہا تمہیں پاکستان کا حال سنو، کسی ملک کا نام لے لو، میں یہاں بیٹھا بات کر رہا ہوں اسی کا نام لے رہا ہوں۔ میرے اللہ نے کہا ضرب اللہ مثلا قرية، اے لوگو میں تمہیں ایک بستی پاکستان کا حال سنوں، کانت آمینہ مطمئنہ، جب یہ بنا تھا تو بڑا امن تھا، بڑا رزق تھا، یاتیہا رزقہا رغدا من کل مکان، چاروں طرف سے رزق کھچ کھچ کے آتا تھا،
بلدتن طیبتن ورب غفور، شہر بڑا اچھا پاکیزہ تھا، لوگ نیک تھے اور رب غفور الرحیم اور مہربان تھا۔ پھر کیا ہوا، جب وسائل بڑھے اور دولت آنا شروع ہوئی تو میرے سامنے سر جھکانے کی بجائے کہ میں نے انہیں ایک خطہ دیا، جاؤ راج کرو، جاؤ حکمرانی کرو اور یہاں میرے نام کو زندہ کرو، تو انہوں نے کیا کیا، فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ، انہوں نے مجھے ہی للکارنا شروع کر دیا اور میرے ہی خلاف ہو گئے اور مجھے ہی آنکھیں دکھانے لگے۔ انہوں نے کیا کیا، انہوں نے کیا کیا، چاروں طرف سود کے بڑے بڑے نظام چلا دیے، ناچ گانے کو عام کر دیا، سکرین پر عورت کو ننگا نچا دیا، ساری رات پاکستان کا نوجوان ننگے بدن ناچتے دیکھتا رہا، مائیں بے عزت ہو گئیں، باپ نظروں سے گر گئے، بازار سے دیانت روٹھ گئی، خیانت کا راج ہو گیا اور سرکاری محکموں کے ملازمین وہ خونخوار درندے اور بھیڑیے بن گئے، اور قاضیوں نے اپنا قلم بیچ دیا، ملک میں عدالت کو بیچ دیا گیا، انصاف کو بیچ دیا گیا، اور حکومت والے حکومت میں آ کر متکبر ہو گئے، بدماش ہو گئے، زانی شرابی جواری بن گئے۔ تو پھر میں نے کیا کیا، میں نے کیا کیا، میں نے کیا کیا، فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ، تو میں نے انہیں بھوک کا لباس پہنا دیا، میں نے انہیں خوف کا لباس پہنا دیا، کس وجہ سے، ان کی نافرمانی کی وجہ سے، کس وجہ سے، ان کی نافرمانی کی وجہ سے۔ میں رات میں جب کالج پڑھتا تھا اسکول، تو مری ہم گئے دوست مل کر، ایک مہینہ وہاں رہے دوست، ایک مہینہ وہاں، ایک میٹروپول ہوٹل ہوتا تھا، آج تک مجھے نام یاد ہے، ایک مہینہ وہاں رہے، پھر وہاں سے میں وہ ٹھہر گئے، میں واپس آ گیا، تو میں رات 12 بجے میاں چنو اترا، میں نے بیگ اٹھایا اور پیدل چل پڑا کہ میں خود، اور وہاں سے کتنا دور تھا میرا گاؤں، 19 کلومیٹر، میں نے کہا رات میں فجر میں اپنے گاؤں پہنچ جاؤں گا، نہ چور کا ڈر، نہ کسی ڈاکو کا ڈر، نہ کسی کے مار دینے کا ڈر، اور 16-17 سال میری عمر، بیگ میں نے اٹھایا اور چل پڑا۔ شہر سے باہر نکلا تو پیچھے سے ایک چوکیدار بھاگا آیا، ارے بیٹا، کوئی وہ لگتا تھا اردو سپیکنگ، ارے کدھر جا رہا، میں نے کہا تو لمبے جا رہا ہوں، کہا تجھے خبر بھی ہے تو لمبا کدھر ہے، میں کہا بابا جی میرا اپنا گھر اٹھائی ہے، نہ بیٹا نہ، یہ کوئی جانے کا وقت ہے، چل واپس، مجھے زبردستی کھینچ کے واپس لایا، وہ بازار میں ایک پھٹا پڑا، کہ ادھر لوٹ جا، صبح ہو جائے گی تو بس پہ چڑھ کے چلے جانا، تو مجھے کھینچ کے لایا کہ ادھر سو جا، مجھے کوئی خوف نہیں ہے کہ یہ 19 کلومیٹر میں کوئی چور پڑے گا، کوئی ڈاکو پڑے گا، کوئی جان کا دشمن پڑ جائے گا۔ یہ ایک منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، اور پھر ایک آج کا منظر ہے کہ گھر بیٹھے آ کر موبائل پہ قتل، 10 روپے پہ قتل، گھروں میں اتر گھس کر عزتیں لوٹنے والے کون ہیں، یہودی ہیں، عیسائی ہیں، ہندو ہیں، سکھ ہیں، مسلمان ماؤں کے جنے ہوئے ہیں، مسلمان ماؤں کا دودھ پی کر وہ خونخوار بھیڑیے بنے، درندے بنے، ویشی بنے، کیوں بنے، ہائے ہائے، ہم سارے مجرم ہیں، میں کسی ایک کو کیا کہوں، ہم سارے مجرم ہیں۔ تو کیا ہوا، فَكَفَّرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ، پھر پاکستان والوں نے کیا کیا، وہ ناشکرے ہو گئے، وہ نافرمان ہو گئے، پھر اللہ نے کیا کیا، فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ، تو میں نے انہیں بھوک کا اور خوف کا لباس پہنا دیا۔ مجھے یاد ہے مجھے ایک جغرافیے کا ماہر ملا سعودی عرب میں حج کے موقع پر، وہ مجھ سے کہنے لگا، میں اپنے علم پر کہہ رہا ہوں کہ پوری دنیا میں پاکستان جیسا زرعی رقبہ کسی ملک کے پاس کوئی نہیں ہے۔ یہ کوئی 10-15 سال پرانی بات آپ کو بتا رہا ہوں۔ کہنے لگا میں آپ کو اپنے علم پر کہتا ہوں، میں جغرافیہ کا ایم ایس سی ہوں، پوری دنیا میں پاکستان جیسا زرعی رقبہ کسی ملک کے پاس کوئی نہیں ہے۔ پھر وہاں گندم بند ہو جائے اور وہاں لائن میں آٹا مل رہا ہو، یہ کیا ہوا؟ صرف حکمرانوں کا ظلم نہیں، ریڈی والے کا بھی ظلم ہے، صرف وزیر اعظم کا ظلم نہیں، یہ وہ پنچر لگانے والے کا بھی ظلم ہے، یہ ایک چھوٹے مزدور سے لے کر بادشاہ تک ہم سب مجرم ہیں۔ اس لیے میں حکمرانوں کو برا نہیں کہتا کہ میں اور آپ ٹھیک ہوتے، پھر میں کہتا حکمران بڑے برے ہیں، لیکن میں کیا کروں، میں تو خود برا ہوں، میرا سارا ماحول برا ہے، انہی میں سے حکمران بنیں گے، کوئی عرشوں سے اتریں گے، اسی ماحول سے نکل کر ایک وزیر اعظم بن گیا، ایک صدر بن گیا، یا معاشرہ شراب پی رہا ہو،
تو بادشاہ نے شراب پی، جب معاشرہ ظلم پر ہو تو بادشاہوں نے ظلم کیا، جب معاشرہ زنا کر رہا ہو تو حکمرانوں نے زنا کیا، جب معاشرے میں شراب کی بھٹیاں چل رہی ہوں تو حکمرانوں نے بھی شراب کو پیا، جب ظالم بھی ظالم اور مظلوم بھی ظالم ہو تو حکمرانوں نے بھی ظلم کیا، ہم سارے مشترکہ مجرم ہیں، کسی ایک طبقے کا جرم نہیں ہے، ساری حکومت کی مشینری مل کر 15 لاکھ سے زیادہ نہیں، 20 لاکھ سے زیادہ نہیں، 20 لاکھ جواری بدماش ڈاکو زانب ہوں اور باقی سارے 14 کروڑ اور 80 لاکھ نیک ہوں، تو میرے اللہ کی قسم میرا اللہ حالات کو کبھی نہیں بگاڑے گا، میں بھی بگڑ گیا وہ بھی بگڑ گئے، جب برائی غالب آ جاتی ہے پھر اللہ حالات کو پلٹا دیتا ہے۔ تو صرف میں کہوں حکمران گندے ہیں، نہیں نہیں، میں اپنے گربان کو جب کھول کے دیکھتا ہوں تو تنہا داغ داغ شد، میرا اپنا رواں رواں گناہوں سے تاریک ہے اور سیاہ ہے، میری اپنی روح سے نافرمانی کی بدبو کے بھپکے اٹھ رہے ہیں، تو میں کسی کو کیا کہوں کہ تو بدبودار ہے۔ میرے بھائیو، یہ اجتماعی جرم ہوا ہے، ایک طبقے کا قصور نہیں ہے، یہ سامنے ریڑی والے ہیں، ریڑیوں پہ سارا دن گانے سنتے ہیں، یہ مسجد ہے، اذان ہوتی ہے مسجد میں نماز پڑھنے نہیں آتے، تو اب میں وزیر کو کیا جرم دوں اور میں صدر کو کیا برا کہوں، ہمارا تو ریڑی والا بھی اللہ کا باغی بنا ہوا ہے۔ تو میرے اللہ کا محکم قانون کیا قانون ہے، جب نافرمان ہو گئے تو اللہ حالات کی چکی کو الٹا کھلا دے گا۔ انی، اب ایک حدیث سن لو، انی اذا اطعت رضیت و اذا رضیت بارکت ولیس لبرکتی نہایا، جب تم میری مانتے ہو میں راضی ہو جاتا ہوں، جب راضی ہوتا ہوں میں برکت دیتا ہوں اور میری برکت کی کوئی حد نہیں ہے۔ وَإِنِّي إِذَا عُصِيتُ غَضِبْتُ، جب تم میرے نافرمان ہوتے ہو میں ناراض ہوتا ہوں۔ وَإِذَا غَضِبْتُ لَعَنْتُ، جب میں ناراض ہوتا ہوں تو میں لعنت برساتا ہوں۔ وَإِنَّ اللَّعْنَةَ مِنِّي تَبْلُغُ السَّابِعَ مِنَ الْجُلْدِ، اور میری لعنت 7 7 پشتوں تک چلتی چلی جاتی ہے، جیسے جیسے نافرمانی بڑھتی ہے اللہ کی لعنت بڑھتی ہے، یہ میرے اللہ کا محکم قانون ہے۔ وَقَمْ قَسَمْنَا مِنْ قَرْيَا، کتنی بستیوں کو تیرے رب نے پیس دیا، کیوں؟ کانت ظالمہ، نافرمان تھے۔ وَكَأَيِّن مِنْ قَرْيَا، کتنی بڑے بڑے شہر برباد ہوئے، کیوں؟ عَتَتْ عَنْ أَمْرِ رَبِّهَا وَرُسُلِهِ، انہوں نے میرے سے بھی ٹکر لی، میرے رسولوں سے بھی ٹکر لی، پھر میں نے کیا کیا؟ فَحَاسَبْنَاهَا حِسَابًا شَدِيدًا وَعَذَّبْنَاهَا عَذَابًا نُكْرًا، پھر میں نے انہیں خوفناک عذاب میں پکڑا، شدید ان کا حساب لیا۔ فَذَاقَتْ وَبَالَ أَمْرِهَا، انہوں نے اپنے گناہوں کا وبال چکھا، میری طرف سے ظلم کوئی نہ تھا۔ وَكَانَ عَاقِبَةُ أَمْرِهَا خُسْرًا، پھر ان کا انجام بھی بڑا بربادی کا ہوا، ہلاکت کا ہوا۔ عَذَّبَ اللَّهُ لَهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا، تیرے رب نے ان کے لیے خوفناک آگ بنا کے تیار کر دی۔ فَاتَّقُوا اللَّهَ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ الَّذِينَ آمَنُوا قَدْ أَنزَلَ اللَّهُ إِلَيْكُمْ ذِكْرًا، اے عقل والو، سبحان اللہ، ساری دنیا میں اللہ عقل والے کن کو کہہ رہا ہے؟ الذین آمنوا، یہ جو ایمان والے ہیں بس یہی عقل والے ہیں، باقی آئنسٹائن ہو یا نیوٹن ہو یا فلاں فلاں ہو، ان سب کو میرا اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے یہ بے عقل ہیں، یہ مجھ کو ہی نہیں پہچان سکے، میرے رسول کو ہی نہیں پہچان سکے۔ تو میرا اللہ کہہ رہا ہے کہ میں ان کی بات نہیں کرتا۔ سارے جانور ایک دوسرے کا گلا کاٹیں، اس پہ بازار میں بے برکتی نہیں آئے گی، چونکہ جانوروں پر قانون نہیں چلتا۔ صرف تم عقل والے ہو، صرف تم انسان ہو، صرف تم اللہ کی نظر میں انسان ہو، لہذا تم اگر بگڑو گے تو اللہ تعالیٰ کا نظام تمہارے خلاف چلے گا۔ شیر نے بکری کو کھا لیا اور سانپ نے بلی کو کھا لیا، اور سانپ نے چوہے کو کھا لیا، اور بلی نے چوہے کو کھا لیا، اور بھیڑیے نے وہ بھیڑ کو اٹھا لیا، یہ ہوتا رہتا ہے، اس پر کوئی میرے رب کے قانون میں کوئی کسی قسم کی دفاع لکھی ہوئی نہیں ہے کہ جانور ہے، جانور پر کوئی حکم نہیں ہے۔ اور جتنے دنیا کے انسان جو اللہ اور اس کے رسول کو نہیں پہچان سکے، اللہ کہہ رہا ہے ان شر الدواب، یہ جانور اور جانوروں سے بھی بدتر
اولئک کل انام بل ہم اضل، یہ جانوروں سے بدتر ہیں، بدترین جانور ہیں. فاتقوا اللہ یا اولی الالباب الذین آمنوا، تم ہو عقل والے، تم ہو ایمان والے. الذین انزل قد انزل اللہ علیکم ذکرا، میں نے تمہارے اوپر قرآن اتارا ہے. تم بگڑو گے، میں تمہارا نظام بگاڑ دوں گا. تم ٹھیک چلو گے، میں تمہارا نظام ٹھیک چلا دوں گا. بازار کا تاجر جب جھوٹ بولے گا، اور مالدار جب زکات دینے کا منکر ہو جائے گا، اور بڑے تاجر سود سٹے جوئے سے سارے بازار پر قبضہ کریں گے، اور فقیر بھی بددیانت اور وہ امان اور کام چور بن جائے گا. جب عورتیں بے پرد آوارہ ہو جائیں گی، جب نوجوان گٹار پکڑ کے ناچیں گے، جب مسلمان بیٹیاں گھنگرو باندھ کے ناچیں گی، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر تمہارا رب نظام تمہارے خلاف چلائے گا. یہ خود بخود نہیں ہو رہا، نہ یہ بیچارے سیاسی حکمران، نہ یہ فوجی حکمران. میرے رب کی قسم، میرے اللہ کی قسم، میرے اللہ کی عزت کی قسم، یہ رائی کے برابر ہمیں نفع نہیں دے سکتے، اور میرے رب کے عزت جلال کی قسم، یہ رائی کے برابر ہمیں نقصان نہیں پہنچا سکتے. یہ ہماری زندگی کے مالک نہیں، موت کے مالک نہیں، رزق کے مالک نہیں، یہ ہم سے زیادہ حقیر ہیں، ہم سے زیادہ فقیر ہیں، ہم سے زیادہ خوف زدہ ہیں. یہ پہروں میں چلتے ہیں، اس کے بغیر تم خود سوچو، جو چلنے میں پہرے دار کا محتاج ہو تمہیں امن دے گا؟ خود تو سوچو، جو باہر نکلے تو آگے پیچھے پہرے دار ہوں اور بلٹ پروف گاڑیاں ہوں، تم ایسے دیوانوں سے کہتے ہو ملک میں امن قائم کرو، وہ بے وقوف تو خود بے امن ہیں، وہ تمہیں کیا امن دیں گے؟ ان سے نہ آس لگاؤ، نہ ان پر امید لگاؤ، نہ ان کے خلاف کوئی احتجاج کرو. ہاں، اپنے خلاف احتجاج کرو، اپنے گناہوں سے توبہ کرو، اپنے گناہوں سے توبہ کرو، اللہ کے آگے سر جھکاؤ، اسے آنسوؤں سے مناؤ. جب وہ فیصلہ کرے گا، نظام تب بدلے گا، حکمرانوں کے بدلنے سے نہیں بدلے گا. ہے ہے، نادانوں پہ نادان آیا کرتے ہیں، نادانوں پہ عقل مند نہیں آیا کرتے. ایک بادشاہ نے، مولانا روم نے حکایت لکھی ہے، ایک نجومی نے بادشاہ سے کہا کل بارش ہوگی، جو پانی پیے گا پاگل ہو جائے گا، اب پانی نہ پینا. تو بادشاہ وزیر نے پانی نہیں پیا، رعایا کو کون بتلا تھا؟ رعایا نے پانی پی لیا، ساری رعایا پاگل. اب عقل مند بادشاہ کے خلاف جلسے شروع ہو گئے، جلوس نکل پڑے کہ ہمارا بادشاہ بے وقوف ہو گیا ہے، اسے نکالو، یہ دیوانہ ہو گیا ہے، اسے نکالو. تو وزیر آیا بادشاہ کے پاس، بادشاہ سلامت، ادھر جلسے جلوس شروع ہو چکے ہیں، بے عقلوں کے عقل مند کہاں چل سکے گا، نادانوں پہ دانا کیسے چل سکے گا؟ تو اب مجھے یہ بتاؤ، حکومت چاہیے کہ عقل؟ وہ کہنے لگا مجھے حکومت چاہیے. تو پھر ایک پہلے تو پی لے، ایک میں پی لے، تو میں نے وزارت چاہیے دی، تینوں حکومت چاہیے دی، آپ ناندے ورگے ہو جاوی، پھر موجاں کرسائیں. تو ایک پیالہ بادشاہ نے پیا، ایک وزیر نے پیا، دونوں پاگل ہو گئے. تو تھوڑی دیر بعد موڈیاں تے چڑھ گئے، بادشاہ بھی وزیر بھی زندہ باد زندہ باد. او میرے بھائیو، جو معاشرہ اللہ رسول کو بھلا دیتا ہے وہ عقل مند معاشرہ نہیں ہوتا، وہ بے عقل ہوتا ہے، وہ نادان ہوتا ہے، وہ ظالم ہوتا ہے. ان پہ بے وقوفوں کو ہی حکمران بننا چاہیے، ان پہ نادانوں کو ہی حکمران بننا چاہیے، ان پہ نکمے اور نا اہلوں کو ہی حکمران بننا چاہیے. اگر یہ چاہو کہ میرا اللہ فیصلہ اللہ بدلے گا، حکومت نہیں بدل سکتی. ایک فرشتہ آسمان سے اترتا ہے، بیت اللہ کی چھت پر اترتا ہے، اور آج جمعے کے دن کیا ہوگا ساری دنیا میں اس کا اعلان کر کے جاتا ہے، یہاں تک کہ چیزوں کے ریٹ بتا کے جاتا ہے، فلاں چیز فلاں ملک فلاں بازار میں اس بھاؤ پہ ہوگی، اس بھاؤ پہ ہوگی، یہ چیز مہنگی ہوگی، یہ چیز سستی ہوگی. اتنی شہنشاہ کی طاقتور حکومت ہے. اگر اپنا مسئلہ حل کروانا ہے تو اللہ کے آگے رو جاؤ، اللہ کے آگے روو، اللہ کو مناؤ، اللہ کو مناؤ، اللہ کو مناؤ. ما يفعل الله بعذابكم ان شکرتم وآمنتم وكان الله شاکرا علیما. میرا اللہ کہتا ہے تمہیں عذاب دے کے میری کون سی خوشی ہے، تمہیں پکڑ میں لا کر میرے لیے کون سی خوشی کی بات ہے؟ تم شکر گزار بنو، تم ایمان والے بنو، میں تمہارے لیے دنیا بھی مسخر کروں گا اور جنت بھی تمہارے لیے مسخر کروں گا، تم کچھ کرنے والے تو بنو. یہ حالات کی چکی اور یہ جو گردش ہے، اسے اگر صحیح رخ پہ چلانا ہے تو اللہ کے سامنے جھکنا پڑے گا. حکومتیں اللہ کی قسم، ان پہ نہ کوئی آس ہے نہ امید ہے. ہاں ہاں، اللہ پہ آس ضرور ہے، اللہ پہ امید ضرور ہے،
کہ وہ جب چاہے پل میں سب کچھ سنوار دے. اس کے لیے ایک قاعدہ ہے, ایک ضابطہ ہے. لو ان اہل القرى, اب دوسرا رخ سن لو, لو ان اہل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض. ان پاکستان والوں سے کہہ دو, اگر یہ زمین کی برکتیں لینا چاہتے ہیں, اگر یہ آسمان کی برکتیں اتروانا چاہتے ہیں, تم دیکھو میں کل گاؤں سے آیا ہوں, اور گندم کھیتوں میں پڑی ہوئی, پہلے ہوئی تھوڑی ہے, ہوئی تھوڑی ہے, میں ذمہ دار ہوں, گندم تھوڑی ہوئی ہے, تھوڑی ہوئی ہے, اور اوپر سے بارش ہو رہی ہے. جو ہوئی ہے میرا اللہ اس پر بھی اپنی ناراضگی کا اظہار کر کے بتا رہا ہے, او دیوانوں یہ جلسے جلوس کی سیاست چھوڑو, میرے آگے سر جھکاؤ, حکمرانوں کو چھوڑ دو, انہیں کرنے دو حکومت, یہ بندر باٹ انہیں کرنے دو. کیا یہ نہیں مریں گے؟ کیا اللہ کا دربار نہ سجے گا؟ کیا یزید و حسین کا فیصلہ نہ ہوگا؟ کیا شمر اور آل رسول میں ترازو نہ تولا جائے گا؟ کیا ظالم اور مظلوم کے لیے کوئی ترازو نہیں ہے؟ ہوگا ہوگا ہوگا, اس دن میرا اللہ فیصلہ کرنے والا ہوگا. مظلوم بن جاؤ, مظلوم بن جاؤ, مظلوم بن جاؤ, حسین کے ساتھ اٹھائے جاؤ گے, حسین کی آل کے ساتھ اٹھائے جاؤ گے, مظلوم بن جاؤ. نہ ظالم بنو, نہ ظالم کے ساتھی بنو, نہ ظالم بنو, نہ ظالم کو کندھوں پہ اٹھاؤ, اپنے رب کے سامنے گر جاؤ اور سر جھکاؤ اور رو رو کے مانگو, میرا اللہ کہہ رہا ہے یہ جلسوں کی سیاست, یہ جلوسوں کی سیاست تمہیں کہاں پہنچا چکی ہے, تم کہاں آ چکے ہو کہ اتنے بڑے زرعی ملک میں روٹی نہیں, اور جو آئی ہے تو اوپر اللہ بارش برسا رہا ہے, اوپر اللہ بارش برسا رہا ہے, اعلان کر رہا ہے او میرے بندوں میں ناراض ہوں, میں ناراض ہوں, مجھے راضی کرو, اے پاکستان والوں میں ناراض ہوں. لو ان اہل القرى آمنوا واتقوا, تم دو کام کرو, ایک ایمان بناؤ, ایک تقوی بناؤ, پھر کیا ہوگا؟ لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض, زمین آسمان کی برکتوں کے دروازے میں تمہارے لیے کھول دوں گا. موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا, یا اللہ جب تو ناراض ہوتا ہے تو ہمیں کیسے پتا چلے کہ تو ناراض ہو گیا ہے, تو پاکستان والوں پر ناراض ہے, ہمیں کیسے پتا چلے گا؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا, انتر علیہم ابان حسادہم و امنہ ابان زرعہم, جب وہ کھیتی کاٹتے ہیں اور دانا نکالنے کے لیے ڈھیر لگاتے ہیں تو میں اوپر بارشیں برسانی شروع کر دیتا ہوں, اور میں بتاتا ہوں کہ میں ناراض ہوں, میں راضی کر لو. اور جب وہ کاشت کرتے ہیں اور زمین پانی مانگتی ہے اور دانا نرم ہو کر نکلنے کے لیے پانی چاہتا ہے تو میں بادلوں کو روک لیتا ہوں. یَصْرِفُهُ عَمَّنْ يَشَاءُ, ہٹ جاؤ, مت جاؤ, یہ میری نشانی ہے کہ میں ناراض ہو چکا ہوں, میں ناراض ہو چکا ہوں. یہ اللہ کیا نشانی ہے؟ جب تو ناراض ہوتا ہے تب پکی فصلوں پہ بارش کرتا ہوں, کٹی کھیتیوں پہ بارش کرتا ہوں. کتنے ڈھیر میں کل آیا ہوں, ڈھیر گندم کے پڑے ہوئے, ابھی نکلنا باقی ہے, اور اوپر بارش اور بارش, پہلے ہوئی تھوڑی, اوپر کورا پڑا, دانا ہر گیا, پھر ایسا ملتان میں میرے ضلع میں -4 ٹیمپریچر ہو گیا. میں ملتان کا ہوں, زندگی گرمی کی دیکھا, بچپن سے آج تک گرمی دیکھی, ایسی سردی کہ ساری گندم کے اندر سے رس ختم ہو کے رہ گیا اور دانا ختم ہو گیا, اوپر جب کٹی ہے تو میرے اللہ کی بارش ہے. میرا اللہ ظالم نہیں ہے, میرا اللہ ظالم نہیں ہے, میرا اللہ ظالم نہیں ہے. یہ دعا دو, دعا دو, دعا دو, وہ کملی والا, وہ مدینے والا, وہ محمد عربی, وہ محمدی مکی مدنی, وہ حجازی تو راضی, وہ محمد بن عبداللہ, وہ محمد بن عبداللہ, وہ قریشی جو ساری رات رویا اور اپنے رب کو منایا کہ میری امت کو بندر خنزیر نہ بنانا, میری امت پر آسمان سے پتھر نہ برسانا, اور اس کے آنسو نے میرے اللہ کے عذاب کو روکا, ورنہ صرف تمہارے بازاروں سے آٹا نہ ختم ہوتا تو میں اور تم بندر خنزیر ہوتے, ہمارے بازاروں میں چیزیں نہ مہنگی ہوتی, میں اور تم پر پتھر برستے اور زمین پھٹتی اور ہم دھسا دیے جاتے اور ہوائیں چلتی اور ہم اڑا دیے جاتے اور سمندر بکھرتے اور ہم بہا دیے جاتے. دعا دو اس کو جو پیٹ پہ پتھر باندھ کے اور ساری زندگی رو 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 اللہ سے منا گیا کہ جو کچھ کرنا ہے کرنا, پر انہیں بندر نہ بنانا, انہیں خنزیر نہ بنانا, ان پہ پتھر نہ برسانا, انہیں زمین میں نہ پھسانا. اگر اس مدینے والے کی دعائیں نہ ہوتی اور اس مدینے والے کے نوحے نہ ہوتے, اس کا رات کا تڑپنا نہ ہوتا اور رو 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 کے اللہ کو منانا نہ ہوتا, تو میرے رب کی قسم آج کوئی انسان پھرتا,
آج کوئی انسان پھرتا مسلمان ہو کر زنا کے اڈے چلائے، مسلمان ہو کر شراب کے اڈے چلائے، مسلمان ہو کر جوئے کے اڈے چلائے، مسلمان ہو کر سود کے اڈے چلائے، مسلمان ہو کر ترازو غلط تولے، مسلمان ہو کر بیٹی گھنگرو باندھ کے ناچے، مسلمان ہو کر محفل موسیقیاں ہوں، مسلمان ہو کر ماؤں کو ذلیل کیا جائے، مسلمان ہو کر باپ کو دھکے دیے جائیں، مسلمان ہو کر اذان پر نماز کو قدم نہ اٹھے، مسلمان ہو کر زکات نہ دے، یہ وہ کام تھے جو مجھے اور تمہیں بندر خنزیر بناتے۔ دعا دو دعا دو، ساری زندگی روتے ہی گزار تھی، اتنا رویا کہ میرے اللہ کو کہنا پڑا ہے۔ جب بچہ زیادہ پڑھنے لگ جائے نا تو ماں باپ کہتے بیٹا تھوڑا آرام بھی کر، تھوڑا آرام بھی کر۔ میرے نبی نے اتنا دکھ اٹھایا، اتنا رویا، اتنا رویا کہ میرے اللہ کو کہنا پڑا فلا تذهب نفسك عليهم حسرات، میرے نبی اتنا تو نہ رو، اتنا تو نہ رو، میں رونے سے نہیں رو کرا، پر اتنا تو نہ رو کہ تو خود ہلاک ہو کے رہ جائے۔ یہ اس کی دعائیں ہیں جو بیچ میں آ جاتی ہیں، نہیں تو کب کی زمین پلٹ چکی ہوتی، زمین تو کب سے بے قرار ہے، اجازت دے تو پلٹا لے جاؤں، پانی کب سے بے قرار ہیں، اجازت ہو تو ہم اچھل جائیں، بفر جائیں، ہوائیں کب کی بے قرار ہیں، اجازت ہو تو ہم پاگل ہو جائیں۔ یہ تو میرا اللہ ہے، میرا اللہ ہے جو کہتا ہے چھوڑو چھوڑو، دعو عبدی فانا اعلم بعبدی منکم، خاموش خاموش خاموش، اپنی اپنی جگہ پہ کام کرو، میں اس امت کی توبہ کا انتظار کر رہا ہوں۔ کبھی تو یہ ظالم توبہ کرے گا، کبھی تو یہ توبہ کریں گے، جب توبہ کریں گے میرا دروازہ کھلا ہوا پائیں گے۔ تو میرے بھائیو، میرے بھائیو، میرے اللہ کا قانون، لو ان اہل القرا آمنوا واتقوا، پاکستان والوں سے کہو ایمان بنائیں، تقوی بنائیں، اور میرے حبیب کی غلامی میں آئیں، لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض، میں ان پر زمین آسمان کی برکتوں کے دروازے کھول دوں گا۔ اور جب اللہ کھولے گا تو روک لیں گی ایٹمی طاقتیں، جب اللہ کھولے گا تو سیاسی پارٹیاں روک لیں گی، جب اللہ کھولے گا تو بددیانت حکومت روک لے گی، اور جب اللہ بند کرے گا تو پھر کون کھولے، جب اللہ روک لے گا تو پھر کون دے۔ اللہ کو مناؤ، اسے منانا ہے تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کا سہرا اپنے سر پہ، یہ سہرا ہے، یہ غلامی سہرا ہے، یہ غلامی تاج ہے، یہ غلامی بہت بڑا تخت ہے، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا، لوح قلم تیرے ہیں، اس سے وفا کرو جو وفاؤں کے قابل ہے، اس سے محبت کرو جو عشق کے قابل ہے، اس سے وفا کرو جو تمہاری ساری بدماشیاں جاننے کے بعد بھی روتا چلا گیا، میری ساری آوارگیاں جاننے کے بعد بھی روتا چلا گیا۔ اور صحابہ تو جنتی، آل رسول جنت کے سردار، اور بیویاں ساری امت کی مائیں، تو پھر اب یہ ساری رات کا رونا کیوں ہے؟ وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، سارے صحابہ جنتی، ازواجہ امہاتہم، ساری بیویاں امت کی مائیں، ساری بیویاں امت کی مائیں، حسن حسین جنت کے سردار، فاطمہ جنت کی عورتوں کی سردار، علی کا گھر نبی کے گھر کے سامنے، یہ میں نے حدیثوں کا ترجمہ کر کے بتا دیا۔ تو اب صحابہ جنتی، بیویاں پوری امت کی مائیں، بیٹیاں جنت کی سردار، بیٹے جنت کے سردار، علی کا گھر گھر کے سامنے، تو اب یہ ساری رات کا رونا کس کے لیے ہے؟ یہ فیصل آباد والوں کے لیے ہے، یہ لاہور ملتان کراچی والوں کے لیے ہے، یہ مکہ مدینہ ریاض والوں کے لیے ہے، یہ دلی اصفہان والوں کے لیے ہے، یہ ساری دنیا کے مسلمانوں کے لیے تھا کہ ہائے دیکھ رہا تھا میرا نبی کہ میری امت میری ہی شریعت کا مذاق اڑائے گی، میرے ہی دین سے بغاوت کرے گی، میری ہی سنتوں کا مذاق اڑائے گی۔ آپ روئے ہیں، یا اللہ یا اللہ یا اللہ، اتنا رویا ہے میرا نبی کہ اللہ کو منوایا کہ اچھا ٹھیک ہے، جھٹکے دوں گا، وہ نہیں کروں گا جو پہلوں کے ساتھ کیا تھا۔ تو میرے بھائیو، یہ تبلیغ کا کام، یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک زندگی کو سیکھنے کی محنت ہے، یہ کوئی جماعت نہیں ہے، یہ محنت ہے۔ پچھلی پہ توبہ کرو اور اگلی زندگی اس کے پاکیزہ
اس کے پاکیزہ دین کے مطابق اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ زندگی کے مطابق گزارو، پھر چاروں طرف سے آوازیں سننا بند کر دو، آنکھیں بند کر لو، کان بند کر لو، اور چلو سیدھے. میرے نبی کا فرمان ہے، ترکتکم علی محجۃ بیضاء، میری راہوں پہ چلنا، میری راہیں وہ ہیں جہاں نہ رات کا اندھیرا ہے، نہ موسم کا اندھیرا ہے، نہ زمانوں کا اندھیرا ہے. میرا راستہ وہ ہے جو ہر دور میں روشن رہے گا، ہر زمانے میں روشن رہے گا، ہر دیش میں روشن رہے گا. جو قوم اس پہ چلے گی اللہ کو پالے گی. تو میرے بھائیو حالات کی جکڑ ہے، اللہ ناراض ہے. اس کو راضی کرنے کا طریقے سوچو. غلام رسول بنو، تبلیغ میں نکلو، تبلیغ میں پھرو، یہ چیز تمہیں اللہ اور اس کے رسول کے قریب کرے گی. یہ جلسے جلوس، یہ اخباریں پڑھنا چھوڑو، یہ سارے ظالم نا امیدی پھیلا رہے ہیں. ہائے ہائے ہائے، پتہ نہیں اجتماعی سوچ کب زندہ ہوگی. ہائے ہائے ہائے، بس اللہ کے سامنے سر جھکا دو، اللہ کے سامنے سر جھکا دو. بجلی ختم ہوئی ہے، میرے رب کا نور تو نہیں ختم ہوا. پاکستان کی گندم ختم ہوئی ہے، میرے رب کے خزانے تو ختم نہیں ہوئے. تو جب اللہ ہے اور میرے ساتھ ہے اور میری شاہراہ سے زیادہ قریب ہے، تو ہمیں نا امید ہونے کی کیا بات ہے؟ ہم کیوں نہ اللہ کے خزانے کھلوا لیں؟ چابی ہمارے ہاتھ میں ہے، چابی ہمارے ہاتھ میں لگاؤ تو صحیح. سارے اللہ کے خزانوں کی چابی یہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے. یہ چابی گھماؤ، سارے خزانے تمہارے قدموں میں اللہ قربان کر دے گا. تو میرے بھائیو، اللہ رسول سے صلح کرو. اگر کسی کنارے لگنا ہے، اللہ رسول سے صلح کرو. یہ سارے بے وقوف دانشور، وہ کیا دانشور ہے جو اللہ کو نہ جانتا ہو؟ وہ کیا قلم کار ہے جو اللہ کے سامنے سر نہ جھکاتا ہو؟ وہ کیا صاحب فراست ہے جو صرف قرآن کا ترجمہ بھی نہ جانتا ہو، جو قرآن کا پیغام نہ سمجھتا ہو؟ وہ کیا تمہارا دانشور بن سکتا ہے؟ اللہ رسول کے سامنے سر جھکاؤ. یہی کشتی ہے ہمیں اور آپ کو کنارے پر لگائے گی. پچھلی پر توبہ کرو، اگلی کے لیے کوشش کرو. اللہ دنیا اور آخرت سنوارے گا. تو توبہ کرتے ہو تو کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ. اور تبلیغ میں پھرو. یہ اکثر نوجوان بیٹھے ہیں، چھٹیاں سر پہ ہیں، کالجوں سے چھٹیاں ہوں، نکل جاؤ اللہ کی راہوں میں، پھرو. یہ پھرنا، یہ رونا، میرے رب کے خزانوں کے دروازے کھلوا دے گا. ساری دنیا کے دجال ہمیں مٹانا چاہیں، نہیں مٹا سکیں گے جب اللہ ہمارا ساتھی بن جائے گا.